बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू यूएस वीज़ा अपडेट्स। ये हमारी थर्ड वीडियो है F1 वीज़ा के लिए और इसमें वो क्वेश्चंस डिस्कस किए जाएंगे जो इंटरव्यू के वक्त किए जाते हैं। वो आपसे हेलो हाय आपकी हेलो हाय करने के बाद जो बेसिक जो आपसे क्वेश्चंस किए जाएंगे वो यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा और जो आपसे चीज़ मांगी जाए अब वो उनके सामने पेश करें। आपने ये नहीं करना कि आपसे जो बोला ही नहीं जा रहा कि प्लीज़ हैंड ओवर टू मी या मुझे दिखाएं ये वो, तो आप खुद से ऑफ़र उन्हें करें कि ये लें जी, आप हमारी ये चीज़ देख लें, आप हमारी ये चीज़ देख लें। ठीक है, जो आपने दिया हुआ है उनको वही इनफ है। उसके बाद वो आपसे क्वेश्चंस करते हैं और आपसे मांगते हैं तो आप उनको वो चीज़ें दिखाएंगे। आप वो आपसे पूछ सकते हैं कि वाई यू आर गोइंग टू द यूएस। इंटरव्यू आपका इंग्लिश में होगा कि आप यूएस क्यों जाना चाहते हैं, आपने कनाडा या ऑस्ट्रेलिया में क्यों नहीं अप्लाई किया। आपने ब्रीफ आंसर देना है, स्पेसिफिक आंसर देना है और खामखा की डिटेल और आए बाएँ शाएँ नहीं करनी। ठीक है, और ना ही इस तरह का जवाब देना है कि जी अमेरिका बहुत पावरफुल नेशन है, बहुत स्ट्रॉन्ग और डेवलप कंट्री है, इसलिए मैं वहाँ पे जा रहा हूँ। इसकी बजाय आप वहाँ इस तरह का जवाब दे सकते हैं कि वहाँ पे ये यूनी है या ये कॉलेज है, अगर उसको कंपेयर करूँ मैं बाकी जगह से तो वो बहुत अच्छे हैं। वहाँ के कुछ स्पेसिफिक प्रोफेसर्स का आप जिक्र कर सकते हैं, का नाम ले सकते हैं। वो अपने फील्ड में बहुत माने जाते हैं, उन्होंने बड़ी बुक्स लिखी हुई हैं। कुछ भी आप मैंने आप पिछली वीडियो में जैसे बताया कि रिसर्च करें, रिसर्च करके आप जाएंगे तो आप ज़्यादा अच्छे लगेंगे ना इंटरव्यू देते हुए। जब बंदे के पास नॉलेज होता है तो वो नॉलेज आपको कॉन्फिडेंस देता है और वो कॉन्फिडेंस आपको इस काबिल बना देता है कि आप अगले बंदे को रिप्लाई दे सकें। वो आपसे पूछ सकते हैं कि वाई यू प्लानिंग टू कंटिन्यू योर एजुकेशन, आप क्यों अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू करना चाहते हैं। ठीक है, और इसके अलावा ये कि आपने अपने मुल्क में क्यों नहीं यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया, यहाँ पे आप क्यों नहीं किए, आप बाहर क्यों जाना चाहते हैं। मुख्तलिफ तरह के छोटे छोटे से सवालात आपसे किए जा सकते हैं। आपका मेजर क्या है, जो आपने पढ़ा है उसमें, या फिर जो आप जा रहे हैं पढ़ने के लिए उसमें। उसके अलावा आपने कितने स्कूल्स और कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया है बाहर, आपने उनको बताना है कि भाई हाँ मैं कर चुका हूँ, या मैंने किसी में नहीं किया, मैंने सिर्फ इसी में किया, या मैंने फ़लाँ में किया। वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप डिनाई हुए कहीं से, आपको रिजेक्शन मिली कहीं से, तो वो भी आप उनको बताएंगे कि हाँ मिली। ये नहीं कि आपने कहना है कि नहीं नहीं मैं तो इधर ही किया और बस इधर हुआ। जो सही बात है जेन्युइन आप बताएं कि जी हाँ मुझे वहाँ से रिजेक्शन मिल गई थी और वहाँ पे मेरा हो गया इसलिए मैं वहाँ पे जाना चाह रहा हूँ। और आपने हर बात ना अपनी ईमानदारी से बतानी है। डू यू नो योर प्रोफेसर्स, अपने आप उनके प्रोफेसर के बारे में जानते हैं, उनके नाम बताएं। या फिर आपने बताना है क्योंकि वहाँ के मेन कुछ प्रोफेसर्स के नाम आप वहाँ पे निकालें सर्च करके और उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। और वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप जिस यूनी में जाना चाह रहे हैं, यूनिवर्सिटी में जाना चाह रहे हैं, वो कहाँ पे किस एरिया में लोकेटेड है। आप वो भी आपको ये भी पता होना चाहिए और आप वो भी बताएं उनको। इसके अलावा वो आपसे पूछ सकते हैं कि आपका टेस्ट स्कोर क्या रहा है आइल्स में या सैट या टोफल जो भी आपने किया है। आपका अपना जो सब्जेक्ट आपने किया है उसमें आपका जीपीए कितना रहा है, या फिर ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए। एक एक उसमें आइल्स में जितनी डिवीजन होती हैं, लर्निंग, स्पीकिंग, राइटिंग, लिसनिंग, सब में आपको अपने मार्क्स जो हैं वो पता होने चाहिए। और वो आपसे भी पूछ सकते हैं कि आपने किसी की हेल्प से किया है या किस तरह आपने उसकी तैयारी की है। तो आप बताएं कि मैंने ऑनलाइन तैयारी की है, या मैंने कुछ कोर्सेज अटेंड किए हैं, या मैंने इटसेल्फ खुद से उसको प्रिपेयर किया है। जो भी किया है उनको बता सकते हैं। और इसके अलावा वो आपसे पूछ सकते हैं कि कौन आपको फंडिंग देगा, ये जो आप एजुकेशन हासिल करना चाह रहे हैं। तो वहाँ पर भी आप उनको बताएंगे, उनको प्रूफ देंगे। ठीक है, कि कौन मुझे स्पॉन्सर कर रहा है, मेरे अम्मी अबू हैं या मेरा पार्टनर है या फिर कोई अंकल है, आंट है, जो भी है व्हाटसोएवर जो आपको फंडिंग दे रहा है। तो वो आपको उस आपके पास वो भी रीज़न होना चाहिए कि वो आपसे पूछ सकते हैं अच्छा वो क्या करते हैं। आप बताएंगे कि हाँ भाई वो उनके बिज़नेस है, ये वो करते हैं। कम से कम एक
ایک پراپر بزنس ہو جو آپ شو کر سکیں, جو آپ بتا سکیں, جن کے بارے میں اگر وہ ریسرچ بھی کر لیں تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں جی یہ اس آرگنائزیشن میں کام کرتے ہیں, یا وہ اس بینک میں کام کرتے ہیں, یا وہ یہ بزنس چلاتے ہیں, تو وہ آپ کو افورڈ کر سکتے ہیں. اور وہ آپ سے یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ آپ جس اسکول میں جائیں گے اس کی کاسٹ کیا ہے, تو اور جو آپ کو اسپانسر کر رہا ہے اس کی آکوپیشن کیا ہے, وہ اس لحاظ سے دونوں چیزوں کو میچ کریں گے کہ کتنی کاسٹ آئے گی, اور جو اسپانسر آپ کو کر رہا ہے وہ اس کا کیا بزنس ہے, تو وہ آپ کو پھر وہ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میں وہاں جاؤں گا تو میں جو ان کیمپس میں آپ جو کام کرنے کی آپ کو پرمیشن مل جائے گی تو آپ ساتھ ساتھ جاب کریں گے اور ساتھ ساتھ اپنے آپ کو کریں گے. یہ بے شک آپ اپنے مائنڈ میں سوچ کے جا رہے ہیں, مگر آپ نے انٹرویو کے وقت ان کو یہ چیز شو نہیں کرنی. اور وہ آپ سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کے بہن بھائی کتنے ہیں. وہ صرف اس لیے پوچھیں گے کہ آپ کی فیملی کی جو اسپانسر کر رہا ہے والدین, آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں, کہ وہ ان کو بھی سپورٹ کریں گے, وہ آپ کو بھی سپورٹ کریں گے, تو وہ کتنا کما لیتے ہیں. انہوں نے ہر چیز کا ایک ایسٹیمیٹ لگانا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے کوئی لون لیا ہے کہ نہیں, وہ بھی آپ ان کو بتا سکتے ہیں, ہاں یا نہ میں آپ کا جواب ہو سکتا ہے ہاں ہے, تو وہ آپ سے مزید فردر کوسچنز بھی پوچھ سکتے ہیں, کتنا لیا ہے, کیا پلاننگ ہے, آپ کو بتائیں کہ ہاں بھائی مجھے واپس آنا ہے اور واپس آ کے مجھے اس کو ری پے کرنا ہے, مجھے اس لیے ہر حال میں واپس آنا ہے. تو وہ بھی ان کو ایک پوائنٹ مل جائے گا کہ ہاں جی ان کو اسے واپس آنا ہے. اور وہ آپ سے یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جو آپ وہاں پہ پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کی جو ویکیشنز ہوں گی, ہالیڈیز ہوں گے, آپ اس میں واپس آنا چاہیں گے. اگر آپ نہیں بھی آنا چاہتے نا تو آپ نے ان سے کہنا کہ جی میں واپس آؤں گا, میں اپنی فیملی سے ملنے ضرور آؤں گا. تو یہ نہیں کہیں گے کہ میں وہاں رہوں گا, میں اتنی دیر میں جاب کر لوں گا, میں یہ کر لوں گا, وہ کر لوں گا. اس طرح کی بات آپ نے نہیں کرنی. اور اس کے علاوہ آپ کے سے وہ پوچھ سکتے ہیں کہ آفٹر پوسٹ گریجویشن آپ کی کیا پلانس ہیں. ڈو یو ہیو اے جاب کیریئر ان مائنڈ آفٹر گریجویشن, کہ کیا آپ جاب کرنا چاہتے ہیں کچھ بھی. تو آپ نے وہاں پہ ایک ایسا جواب دینے سے یقین آئے کہ آپ واپس آئیں گے اور آ کے مزید یہاں پہ اس فیلڈ میں کیا کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ایک ایسی اصولاً تو آپ کو ایک ایسا ہی سبجیکٹ اٹھانا چاہیے جس کی یہاں پہ بھی مانگ ہو, تو وہ بھی یہ دیکھیں گے کہ ہاں اس کی یہاں پہ ویلیو ہے, وہ یہاں پہ آ کے اس میں مزید بہت کچھ کر سکتا ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ سے کوشچن پوچھا جا سکتا ہے اسی لحاظ سے کہ ڈو یو پلان آن ریٹرننگ بیک ٹو یور ہوم کنٹری, آر یو شیور یو وانٹ اسٹے ان یو ایس, ول یو کنٹینیو ٹو ورک فار یور کنٹری امپلائر آفٹر یور گریجویشن. تو آپ نے ان کو یہاں پر بھی یقین دلانا ہے. وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں نا کہ آپ اپنے ملک میں واپس آنا چاہیں گے یا وہیں پہ اسٹے کرنا چاہیں گے, کیا کرنا چاہیں گے, گریجویشن کے بعد آپ کی کیا جاب وغیرہ آپ کرنا چاہتے ہیں. تو وہ آپ نے سارا ان کو بتانا ہے کہ فیملی ہے یہاں پہ, میرا پارٹنر ہے یہاں پہ, میرے فرینڈس ہیں, میں یہاں پہ کسی آرگنائزیشن کا حصہ ہوں, یہاں میری پراپرٹی ہے, یہاں پہ ہمارا بزنس ہے, میں اس کو مزید اپڈیٹ کرنا چاہتا ہوں. اور آپ نے کوئی آرگنائزیشن بتانی ہے تو ایسی آرگنائزیشن ہونی چاہیے جو پراپر ہے اور آپ واقعی ہی اس کا حصہ ہوں, اس میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ اگر اس کو سرچ کریں تو وہ ایک جینون بات ہو. اور وہ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ وائی شوڈ یو بی گیون اے اسٹوڈنٹ ویزا, کہ ہم آپ کو کیوں دیں. ٹھیک ہے, مطلب آپ اپنے ایسی بات بتائیں کہ ہم آپ کو کیوں دیں نا. تو اس میں بھی آپ کا پریسائز سوچ سمجھ کے پری پلانڈ آپ کا جواب ہونا چاہیے, کانفیڈنٹ ہوں. جب آپ انٹرویو کو پری پلان کر کے سوالوں کے جوابوں کو سوچ کر ایک جگہ لکھ کر ان کو پریپیئر کر کے جائیں گے تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ آپ کانفیڈنٹ ہوں گے. اور امپریشن آپ نے یہی دینا ہے ان سوالوں میں بھی کہ آپ نے واپس آنا ہے. کچھ اس لحاظ سے آپ کے جواب ہونے چاہیے. اس کے علاوہ آپ کا جو DS-160 ہے وہ آپ کو پورا پراپر یاد ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں آپ کی ڈیٹیل ہے اور اس سے متعلق آپ سے سوال پوچھے جائیں گے, کیونکہ وہ تو ان کے سامنے ہر حال میں موجود ہے, تو وہ اسی سے متعلق اسی سے ریلیٹڈ آپ سے سوال پوچھیں گے. تو بیسکلی کیا چیز سمجھ میں آئی, بیسکلی یہ چیز سمجھ میں آئی کہ آپ جو کوالیفیکیشن لینے جا رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بہت اچھی طرح پتہ ہو. وہ یونی کون سی ہے, وہ ایریا کون سا ہے, اب پہلے کبھی امریکہ گئے نہیں گئے, کیوں لوٹے, کیا ہوا,
اس طرح کی باتیں، اور بیسیکلی آپ کی سبجیکٹ کی باتیں، بیسیکلی آپ کا DS 160 اور آپ کیوں جانا چاہتے ہیں اور واپس آنا چاہتے ہیں، نہیں آنے چاہتے، اور بیسک آپ کا کانفیڈنس، آپ کی اپیئرنس، ٹھیک ہے، آپ کی انگلش، یہ ساری چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. آپ کا سوشل میڈیا کا یوز، یہ ساری چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. سو کائنڈلی ان پہ آپ اٹینشن دیں تو یقیناً آپ کا ویزا لگ جائے گا. اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.